بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ دیکھ رہے ہیں اٹس آل اباؤٹ فیشن اینڈ کرافٹ. آج کی ہمارے اس ویڈیو میں ہم آپ کو شولڈر نیکلیس دکھائیں گے جو کہ برائڈلز کے لیے ہیں. بے حد خوبصورت ایسٹرن ڈیزائن ہے یہ, ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں. کافی زیادہ ان ہو رہا ہے پلین ڈریسز کے ساتھ اس طرح کے خوبصورت شولڈر نیکلیس, کافی زیادہ ان ہو رہے ہیں. کس طرح ڈفرینٹ سٹائل کے آپ کو یہ شولڈر نیکلیس دکھائیں گے وہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. گولڈن کلر میں, سلور کلر میں, پلس کے ساتھ, کندن کے ساتھ انہیں خوبصورت طریقے سے تیار کیا جاتا ہے. نیکلیس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت شولڈر تک جاتا ہے. کچھ میں بیک ڈیزائننگ بھی ہوتی ہے اور کچھ میں صرف یہ ایک شولڈر پر بھی آتا ہے اور کچھ میں دونوں شولڈر کے اوپر ہوتے ہیں. شولڈر کے اوپر بھی یہ کافی بڑے بڑے ہوتے ہیں. ٹو سٹیپس ہو سکتے ہیں, ٹو لیئرس میں ہو سکتے ہیں, تھری لیئرس میں ہو سکتے ہیں اور کئی لیئرس تک جاتے ہیں. کچھ میں یہ صرف گلے میں صرف چین ہوتی ہے اور شولڈرز کافی ہیوی تیار کیے جاتے ہیں اور بیک پر کافی اچھی اور خوبصورت طرح کی یہ طریقے سے اسے بنائے جاتے ہیں. آج کے لیے کافی ان ہو رہا ہے, کافی پاپولر فیشن ہے اس طرح کے خوبصورت برائڈلز اپنے سمپل ڈریسز کے ساتھ یہ لینا پسند کرتی ہیں. یا تو وہ لڑکیاں جو ویڈنگز میں پلین شرٹس وغیرہ پہنتی ہیں یا ان کا شولڈر سلیو لیس ہوتے ہیں شرٹ, اس طرح کی شرٹس کے ساتھ اسے شولڈر نیکلس کو کیری کیا جاتا ہے. کس طرح کے سٹونز کے ساتھ یہ ڈیزائننگ میں ہو سکتے ہیں, پلس کے ساتھ ہو سکتے ہیں, اس کے علاوہ گولڈن سلور میں ہو سکتے ہیں, یہ تمام تر آئیڈیاز ہم یہاں پہ آپ کو دے رہے ہیں. بہت ہی نیا فیشن ہے, ٹرینڈی ہے آج کل, تو اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کو ہمارے یہ خوبصورت نیکلیس ڈیزائن کیسے لگے ہیں, ہم آپ کو ایک نئے فیشن کے متعلق آگاہ کر رہے ہیں, بتا رہے ہیں, آپ ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے. ویڈیو کو آپ لائک کر سکتے ہیں, کمنٹ کر سکتے ہیں, شیئر کر سکتے ہیں. اس ویڈیو کے متعلق اگر آپ کچھ کہنا چاہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے, اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں ہم سے تو آپ ہمیں ان باکس کر سکتے ہیں. فرینڈس, اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے, اٹس آل اباؤٹ فیشن اینڈ کرافٹ چینل کا نام ہے, آپ سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں. ساتھ میں بیل آئکن ہے, اسے ضرور دبائیے گا تاکہ جو ویڈیوز ہم آپ کے لیے پوسٹ کرتے ہیں وہ آپ کو ملتے رہے. اسی کے ساتھ ہی فرینڈس, اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے ایک اگلی ویڈیو تک کے لیے, اس امید کے ساتھ کہ آپ ہماری اس خوبصورت ویڈیو کو آخر تک ضرور انجوائے کریں گے. آپ کو بہت ہی اچھے لیٹسٹ ڈیزائننگ یہاں پر شولڈر نیکلیس کی مل جائے گی. تو اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے کہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.